السلام علیکم، میں ہوں ملک آصف ڈوگر کیٹل فارم ملتان سے۔ آج میں آپ کو دکھا رہا ہوں ڈوگر کیٹل فارم کی بریڈ، جو الحمدللہ 30+ والی بھینسیں ہیں۔ الحمدللہ ہمارے پاس ویسے تو ساری ہی 30+ والی بھینسیں ہیں، اور یہ اب آپ کو ہم جو دکھا رہے ہیں بھینس، ان کے ماشاءاللہ سے ریکارڈ PDFA میں اور پرائیویٹ کمپٹیشن جتنے بھی ہوئے ہیں ملتان میں اور گجرات میں، جس طرح سے ہوئے ہیں وہ سارے آپ لوگوں نے دیکھے ہوئے ہیں، ان میں ان کے ریکارڈ بھی موجود ہیں۔ اور یہ دکھانے کا مقصد میرا صرف اور صرف لوگوں کو انٹرسٹ پیدا کرنا ہے کہ لوگ آج کل بہت سے لوگ نیو اس بھینس کے دیکھنے کے بعد، ہماری بھینسیں دیکھنے کے بعد کافی لوگ یہ شوق پیدا کر رہے ہیں، اور ہمیں جتنی بھی حاجی شوکت صاحب کو کالز آتی ہیں وہ یہی بات کرتے ہیں کہ ہم آپ کی بھینسیں دیکھتے ہیں، اور آپ کی بھینسیں دیکھنے کے بعد ہمیں بھی شوق ہو گیا ہے کہ بھینس میں، کیونکہ حاجی صاحب نے بہت زیادہ بھینسوں کو پہچان دلائی ہے پاکستان میں، تو وہ بھینسیں دیکھنے کے بعد لوگ بہت زیادہ انٹرسٹ لے رہے ہیں، اس کام میں بہت زیادہ لوگ انٹرسٹڈ ہونے کے بعد آ رہے ہیں۔ اور یہ جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ الحمدللہ ہماری 30+ والی بھینسیں ہیں۔ ان کی ہم بریڈ اگلے فیوچر کے لیے ہم لوگ ان کو رکھ رہے ہیں، ان کی بریڈ کو، کہ تاکہ اس سے بھی بہتر رزلٹ آئے، پاکستان کا نام، پاکستان میں بھینس کی پہچان بڑھ جائے، اور اس سے زیادہ اچھا دودھ کریں گی تو جتنا دودھ پاکستان میں ہماری بھینس زیادہ کرے گی، اس سے ہمارے ملک کا نام بھی روشن ہوگا، اور ہماری بھینس کی پہچان بھی بڑھے گی۔ اور اس کی بریڈ سے جو ہمارا اپنا پرائیویٹ بل ہے بابر 3، اس کی بھی پہچان آپ سب، پورا پاکستان اس کو جانتا ہے، کہ بابر 3 کو کسی انٹروڈکشن کی ضرورت نہیں ہے۔ جیسے کہ یہ آپ سامنے بھینس دیکھ رہے ہیں ہینو فردوس، اس کو بھی الحمدللہ پورا پاکستان جانتا ہے۔ ہینو فردوس کو پورا پاکستان جانتا ہے، اس کو انٹروڈکشن کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ الحمدللہ ڈوگر کیٹل فارم کے لیے یہ فخر کی بات ہے۔ اور سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ ہینو فردوس اور بابر 3 بل جب آپس میں میچ کرتے ہیں تو اس کے بعد جو بریڈ آتی ہے، آج اس بریڈ کا پورا پاکستان ہی دیوانہ ہے۔ اس کی ایگزامپلز آپ لوگوں کے سامنے ہے، جیسے وہ ہمارا رستم اور کنگ رستم بچہ، انہی بریڈ کا جو لوگوں نے جس شوق سے اس میں انٹرسٹ لے کے، وہ حاجی صاحب کی منتیں کر کے، کہ حاجی صاحب کو ریکویسٹ کر کے بار بار زبردستی، حالانکہ ہم نے خود اپنے فارم کے لیے وہ رکھنا تھا، لیکن لوگوں نے اتنا حاجی صاحب کو فورس کیا کہ وہ اس میں حاجی صاحب نے پھر مجبور ہو کے وہ دیا۔